कहता हूं तो एक सफ़हा इसका पढ़ करके सुना दे, एक सफ़े की 2 लाइनें पढ़ करके सुना दे जो असली अरबी में मौजूद है। मैं तेरी जिंदगी तमाम गुलामी करने के लिए तैयार हो जाऊंगा। मैं बहुत बड़ी बात कह रहा हूं, ये तुझसे कुरान पढ़ा नहीं जाता, तुझे क्या पता इसमें क्या लिखा हुआ क्या नहीं लिखा हुआ है। नाज़रीन किराम, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आप जानते हैं इस फितने को, आपने थंबनेल भी देख ली होगी, जो बहुत बड़ा फितनों का सरखेल है और नौजवान तबके को और जो लोग दीनदार लोगों से कम ताल्लुक़ रखते हैं, दुनियादारों से ज़्यादा स्कूल कॉलेजों की लाइन में रहते हैं, तो वो इसको काफ़ी फॉलो करते हैं, यानी ये जो गौहर शाही है। तो मैंने चाहा, इसने जो है एक वीडियो दिखाई है, एक वीडियो पेश की है अपनी, जिसमें कि आप जानते ही इसका जो मशगला है, जो इसके नज़दीक बड़ा महबूब मशगला ये है कि सहाबा के ऊपर भौंकना, औलिया अल्लाह के ऊपर भौंकना और कुरान और हदीस की गलत तशरीह बयान करना। क्योंकि कुरान और हदीस किस अंदाज में क्या बात पेश कर रहे हैं, तो इसके बस की बात ही नहीं है कि जो उसको समझ सके। तो आज एक वीडियो देखें पहले आप, उसके बाद में फिर मैं गुफ्तगू करता हूँ। देखें आप पहले इस वीडियो को देख लीजिए। ये किताब है मेरे पास, नहजुल बलागा। ये किताब जो है मौला अली के खुतबात पर मबनी, जो आपने खुतबे दिए। इस किताब में मौला अली ने बराह रास्त अमीर माविया को मुखातिब कई मकामात, कहीं आपने उसको कहा, वार्न किया कि तुम शैतान के रास्ते पे मत चलो, बागी मत बनो, मुझसे दुश्मनी मत रखो, सरकश मत बनो, अल्लाह के नाफरमान मत बनो, जगह जगह कहा। अब एक खुतबा ऐसा भी दिया जिसमें ये कहा कि वो अल्लाह का नाफरमान हो गया है, बागी हो गया, गुमराह हो गया। अगर मौला अली किसी को अल्लाह का नाफरमान कह रहे हैं, बागी कह रहे हैं, आपको क्या पता उसके कुफ्र का और उसके ईमान का, जो आप 1400 साल बाद बैठ के भी उसके तराने गाते हैं, उसकी तारीफें करते हैं। शर्म की बात है। हम सुनते आ रहे हैं कि अमीर माविया की जो माँ थी हिंदा, उसने अमीर हमजा का कच्चा कलेजा निकाल के चबाया था। सिर्फ इतना ही सुना है ना? किसी मौर्रिख ने ये भी लिखा है साथ हमें बताने के लिए कि उसको मारा किसने था। सिर्फ कलेजा चबाने का जिक्र पढ़ा है ना हमने, और भी कुछ पढ़ा है। पहले कलेजा चबाया था या पहले उनको शहीद किया था? किसने शहीद किया था? अबू सुफियान ने। इस दुश्मनी पर कोई फर्क पड़ा जो अमीर हमजा से शुरू हुई है? मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खिलाफ साजिशें की हैं, फिर उसके बाद इमाम हसन को जहर दिलवाया है, मौला अली को शहीद कराया, फिर इमाम हसन को जहर दिलवाया, फिर करबला का वाक़या पेश आया। वजह क्या थी? ये दुश्मन खुदा है। तो देखा आपने, इसने आज एक किताब पेश की है। किताब का नाम है नहजुल बलागा। मैं भी दिखाता हूँ, मेरे पास भी है ये किताब अल्हम्दुलिल्लाह। यह है नहजुल बलागा। ये किताब एक शिया ने इसको तरतीब दिया और हज़रत अली रदी अल्लाह ताला अन्हु के खुतबों के नाम से मशहूर है कि इसमें हज़रत अली रदी अल्लाह ताला अन्हु के खुतबे हैं और इन्होंने जमा किए हैं। ये वो कौम है कि सिहाए सित्ता को नहीं मानते, यानी बुखारी मुस्लिम इनके यहाँ पर मोतबर नहीं, मगर एक शिया ने हज़रत अली रदी अल्लाह ताला अन्हु के ताल्लुक़ से ये दावा कर दिया कि इसमें हज़रत अली रदी अल्लाह ताला अन्हु के खुतबे मौजूद हैं, तो इनके यहाँ ये बड़ी मोतबर है और शिया भी मानते हैं इसको, बुखारी शरीफ से ज़्यादा इसको दर्जा देते हैं। और साथ ही साथ में इस गौहर शाही को भी देखें कि ये भी जो है इसको खूब मोतबर मान रहा है कि बराह रास्त हम कौन है। हज़रत अली इसको कह रहे हैं अमीर माविया को कि वो गुमराह हो गया, वो गद्दारी की उसने। मैं कहता हूं तो एक सफ़हा इसका पढ़ करके सुना दे, एक सफ़े की 2 लाइनें पढ़ करके सुना दे जो असली अरबी में मौजूद है। मैं तेरी जिंदगी तमाम गुलामी करने के लिए तैयार हो जाऊंगा। मैं बहुत बड़ी बात कह रहा हूं, ये तुझसे कुरान पढ़ा नहीं जाता, तुझे क्या पता इसमें क्या लिखा हुआ क्या नहीं लिखा हुआ है। और दूसरे, अगर पता है तो मैं भी तुझे आज एक पैगाम दे रहा हूं, अगर तुझसे हो सके, तेरे चेले चपाटे अगर हों तो उनसे हो सके तो इसका जवाब देना। फिर इसी हज़रत अली रदी अल्लाह ताला अन्हु के ताल्लुक़ से जो मंसूब किया जाता, हमारे यहाँ पर ये मोतबर नहीं है, क्योंकि इसमें बहुत खुशकोतर मिला दिया गया। इसमें मोतबर गैर मोतबर बातें बहुत सी इसके अंदर मिला दी गई हैं। हम उन बातों को मानते हैं इसकी जो कुरान और हदीस के मुवाफिक हैं, और जो कुरान और हदीस के खिलाफ हैं उन बातों को हम नहीं मानते हैं। इसी में हज़रत अली रदी अल्लाह ताला अन्हु का एक खुतबा है, खुतबा नंबर 127, खुतबा नंबर 127। ये इबारत देखें, स्क्रीन पर भी देखते रहे, मैं पढ़ रहा हूँ। इसके अंदर देखिए मैं क्या बात कहना चाहता हूँ, आप खुद समझेंगे आप। और मैं इसको भी पैगाम देना चाहता हूँ कि तूने तो नहजुल बलागा का सिर्फ सर सहारा लिया और तू सहाबा पर भौंक रहा है और बुजुर्गान दीन पर भौंकता रहता है, मगर हज़रत अली रदी अल्लाह ताला अन्हु क्या फरमाते हैं? देख, हज़रत अली फरमाते हैं कि सयाहलिकु फी सिनफान, कि मेरी मोहब्बत में
میرے تعلق سے دو گروہ ہو جائیں گے. ایک محبن مفرطن یذهب به الحب الى غیر الحق، ایک بہت زیادہ محبت سے تجاوز کرنے والا، محبت کرنے والا ہوگا لیکن محبت ناحق ہوگی، ناحق محبت کی طرف تجاوز کرنے والا. حضرت علی فرماتے ہیں ومبغض مفرط یذهب به البغض الى غیر الحق، اور ایک بہت زیادہ نفرت رکھنے والا. اور یہ حد سے تجاوز کرنے والے جو شریعت کی باؤنڈری ہیں ان کو تجاوز کرنے والے، محبت کرنے والے جو دعویٰ کر رہے ہیں، حضرت علی نے فرمایا غیر الحق، وہ بھی ناحق ہیں، اور جو بغض رکھنے والے ہیں وہ بھی غیر حق ہیں، ناحق ہیں، لوگ دونوں لوگ غیر ناحق ہیں. اب بیان کیا فرماتے ہیں حضرت علی؟ تاریخ ساز جملہ دیکھیں آپ. وخیر الناس فی حالا النمط الاوسط، میرے تعلق سے بہترین لوگ وہ ہوں گے جن کا معاملہ درمیانی ہوگا، جن کا معاملہ درمیانی ہوگا، جو قرآن و حدیث کے مطابق اس کو مانتے ہوں گے. اس لیے اب حضرت علی کیا فرماتے ہیں؟ دیکھو نہج البلاغہ ہے، یہ کھول کر رکھیے، میں نے اسکرین پر آپ کو دکھا رکھا ہے، اس کے دیکھیں آپ. فَالْزَمُوهُ، تو اسی گروہ کو لازم پکڑنا، اور ساتھ ساتھ وَالْزَمُوا السَّوَادَ الْأَعْظَمَ، اور بڑی جماعت کو لازم پکڑنا. کیوں؟ اس لیے حضرت علی فرماتے ہیں فَإِنَّ يَدَ اللَّهِ مَعَ الْجَمَاعَةِ، اس لیے کہ اللہ کی مدد جماعت پر ہے. وَإِيَّاكُمْ وَالْفُرْقَةَ، اور اپنے آپ کو تفرقہ بازی سے بچانا. فَإِنَّ الشَّاذَ مِنَ النَّاسِ لِلشَّيْطَانِ كَمَا أَنَّ الشَّاذَ مِنَ الْغَنَمِ لِلذِّئْبِ. حضرت علی فرماتے ہیں اس لیے کہ جماعت سے کٹنے والا انسان، غور کرنا، جماعت، صحابہ کی جماعت، اہل بیت کرام کی جماعت، اولیاء کرام کی جماعت، اس سے کٹنے والا انسان، آقا فرماتے ہیں، حضرت علی فرماتے ہیں وہ شیطان کی پتلی ہے، شیطان کا لقمہ بن جاتا. وہ کما ان الشاذ من الغنم للذئب، جیسے کہ بکریوں میں سے، ریوڑ سے جو بکری الگ ہو جاتی ہے تو وہ بھیڑیے کا نوالا بن جاتی ہے. اب میں کہنا چاہتا ہوں اس سے کہ یہ حضرت علی فرما رہے جماعت کو لازم پکڑ لو، جماعت کو لازم، اور جماعت سے مراد صحابہ کی جماعت، اہل بیت کرام کی جماعت. حضرت علی تو کہیں کہ جماعت کو لازم پکڑ لو، اور یہ جماعت پر بھونکتا نظر آتا. جب دیکھو تو صحابہ پر بھونکتا، جب دیکھو اولیاء کرام پر بھونکتا، جب دیکھو تو مولویوں پر بھونکتا ہے، جب دیکھو تو علم والوں پر بھونکتا نظر آتا ہے. تو میں کہنا یہ چاہتا ہوں دعویٰ کرتا ہے حضرت علی کو ماننے کا، لیکن تو ان کے فرمان کے مطابق تو بھٹک چکا، تو شیطان کا نوالا تر بن چکا. اس لیے یہ باتیں کرنا اور پھر قوم کو اس انداز میں گمراہ کرنا کہ امیر معاویہ اور کی والدہ کون ہے؟ ہندا، اور پھر یہ کہنا کہ امیر حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا جو کلیجہ چبایا وہ کس نے چبایا؟ ہندا نے چبایا. میں کہنا چاہتا ہوں اگر واقعی تو دیانت دار ہے تو یہ کیوں بیان نہیں کرتا؟ یہ واقعہ کب کا ہے کلیجہ چبایا انہوں نے؟ تو جب وہ ایمان نہیں لائی تھی، جب وہ ایمان نہیں لائے. ارے اس طرح سے دیکھا جائے تو جنگ بدر میں اگر دیکھا جائے تو جنگ بدر کے اندر تو ایمان لانے والوں کی تعداد ابھی مسلمانوں کی بڑی نہ کے برابر تھی، بڑے نہ کے برابر تھی. اور کتنے وہ لوگ جو جنگ بدر میں ابو جہل اینڈ کمپنی کے ساتھ میں پہنچے تھے لڑنے کے لیے آقا سے، لیکن بعد میں ایمان لے کر کے آئے، سمجھ رہے صحابی کہلائے. تو کیا اب ان کی ان باتوں کو لے کر کے اب ان کو گالی گلوچ کری جائے گی؟ کیا ان کی ان باتوں کو لے کر کے ان کو برا بھلا کہا جائے گا کہ انہوں نے تو آقا کے لیے آقا سے جنگ بھی کی ہے گی؟ ارے کب کی بات ہے وہ جب انہوں نے ایسا کیا تھا، جب ایمان نہیں قبول کیا تھا، اسلام قبول نہیں کرا تھا. اب تجھے میں چیلنج کرتا ہوں کہ جب اسلام قبول کر لیا اس کے بعد میں انہوں نے کبھی صحابہ کو، اہل بیت کرام کو، آقا کو کوئی تکلیف پہنچائی ہو تو بتا. اس لیے قوم کو گمراہ کرنا بند کر، یہ اس طرح کی باتیں مت کر، اور پھر طرح سے باتیں کرنا کہ ان کے قاتل وہ اور ان کے قاتل امیر معاویہ. اس لیے یزید کو ہم لعنت کرتے ہیں، 1000 مرتبہ لعنت کرتے ہیں، لیکن کسی یہ اولاد کے نالائق نکل جانے کی بنیاد پر اگر باپ صحیح ہیں تو ان کو غلط نہیں کہا جائے گا. اس لیے احادیث صحیحہ بخاری اور مسلم سے جو ان کی شان میں ہیں ان کو قبول نہیں کرتے، اور جن کتابوں کا کوئی اعتبار نہیں ہے تو ان کا سہارا لے کر کے قوم کو گمراہ کرتے ہو. اس لیے نہج البلاغہ کا حوالہ دے کر کے لوگوں کو گمراہ کر رہے ہو. تیرے تو بس کی کیا بات ہے کہ تو اس نہج البلاغہ کو سمجھ سکے؟ اس لیے میں نے تو شروع میں کہا بھی چیلنج کیا، تو اگر واقعی کیا ہے اصل کی اولاد ہے تو میں صحیح بات کہہ رہا ہوں، تو اس کی 2 لائنیں پڑھ کر کے سنا دے. اس لیے گمراہ کرنا بند کر، یہ گمراہ مت کر. اس لیے احادیث کے سائے میں آ جا، آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات کو صحیح معنی میں اپنا لے، اور اسی طریقے سے جو صحابہ کا راستہ ہے، اہل بیت کرام کا راستہ ہے، اور جو بزرگان دین کا راستہ ہے اس کو اپنا لے. اسی میں خیر ہے اور اس تیرے لیے بھی عافیت اسی میں ہے. اس لیے میں پیغام دینا چاہتا ہوں ان لوگوں کو جو اس کو یہ سمجھتے ہیں کہ یہ بہت بڑا علامت الدہر ہے. اس لیے یہ کچھ نہیں ہے، یہ بہت بڑا لٹ ہے.
اس لیے اس کے چنگل میں نہ آئے ورنہ کچھ نہیں ملنا۔ اس لیے میں نے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا فرمان بھی رکھا ہے، خود انہوں نے فرمایا جماعت کو لازم پکڑ لو۔ الحمدللہ اگر یہ بات کہیں کہ جماعت کس کو کہا جاتا تو صحابہ صحابہ کرام کی جماعت مراد ہے اس سے، اور اس کے بعد میں الحمدللہ جو اولیاء کرام ہیں، بزرگان دین ہیں، سمجھ رہے ہیں، ان کی جماعت مراد ہے۔ اور اگر کسی کے پاس اولیاء کرام ہیں تو وہ اہل سنت والجماعت ہیں، اگر کسی کے پاس بزرگان دین کی جماعت ہے تو وہ سنی ہے الحمدللہ۔ اس لیے سنیت سے مت کٹو، اس طرح کے انگریزوں کے چہرے جیسے بنانے والوں کے چنگل میں مت آ کر کے اپنے ایمان کے سودے مت کرو، یہ انگریزوں کے ایجنٹ ہیں یہ لوگ۔ اس لیے ان باتوں کو سمجھو، جن سے اردو پڑھنا نہیں آتی، جن سے عربی پڑھنا نہیں آتی، جن سے قرآن پڑھنا نہیں آتا، تو آج وہ تصوف پڑھانے کی باتیں کر رہے ہیں، جو کبھی نماز کی تحقیر کرتے نظر آتے ہیں، کبھی ارکان اسلام کی کیا ہے توہین کرتے نظر آتے ہیں، پتہ نہیں کون سی تصوف کی باتیں کرتا نظر آتا۔ یہ کوئی تصوف کی بات نہیں ہے، یہ انگریز نواز لوگ ہیں، یہ ان کے ایجنٹ ہیں، ہر زمانے میں ایسے لوگ رہے ہیں، ہم نے نہیں دیکھے وہ اس زمانے کے دلال، انگریزوں کے زمانے کے دلال، مگر آج بھی ان کی ناجائز اولاد آج بھی موجود ہے، آپ دیکھ سکتے ہیں۔ اللہ ہدایت عطا فرمائے، ہم سب کو دین کی سمجھ عطا فرمائے، اور سب کو حق بات سمجھنے اور سمجھنے کے بعد اس پر عمل پیرا ہونے کی توفیق رفیق عطا فرمائے۔